بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل آل اباؤٹ فوڈ اینڈ لائف. آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں کچے قیمے کے کباب بنانے کا طریقہ. یہ بہت ہی آسان ہوتا ہے، بہت ہی ٹیسٹی بھی بنتے ہیں. آپ انہیں چاہیں تو لنچ میں، ڈنر میں لے سکتے ہیں، یا پھر آج کل ونٹرز ہیں تو ونٹرز میں آپ اسے شام کی چائے کے ساتھ لیں. بہت ہی ٹیسٹ میں آسم ہوتے ہیں، بہت ہی مزیدار ہوتے ہیں، اور چائے کے ساتھ تو ونٹرز میں بہت ہی بیسٹ ہوتے ہیں. تو چلیے اس کے انگریڈینٹس دیکھ لیتے ہیں. یہ میں نے 1.5 ٹی اسپون اس میں جنجر گارلک پیسٹ ایڈ کیا ہے. یہ میں نے ایک میڈیم سائز کی پیاز کو گولڈن براؤن کر کے اسے پھر اچھے سے کرش کر کے اس میں ڈالا ہے. اسے ایڈ کرنے سے اس کا ٹیسٹ بہت ہی آسم ہو جاتا ہے. یہ میں نے ثابت دھنیا کو ڈرائی روسٹ کر لیا تھا اور اسے ہلکا سا ایسے کرش کر کے اس میں ڈال دیا ہے میں نے. یہ ہے 1.5 ٹی اسپون. اب اس میں 2 میڈیم سائز کی ہری مرچ ہم اس میں بالکل باریک سی کاٹ کے ڈال دیں گے. اب اس میں ہرا دھنیا فائن چاپ کر کے ڈال دیں گے. یہ بیسن ہے، اسے میں نے پین میں ڈرائی روسٹ کر لیا تھا. یہ تقریباً 2.5 ٹی اسپون ہے، اسے بھی ڈال لیں گے. یہ بائنڈ کرنے کے کام آتا ہے. بیسن کو آپ روسٹ کر کے ہی ڈالیں، ایسے نہ ڈالیں ورنہ وہ کباب میں کچا کچا سا ٹیسٹ دے گا. 1 ٹی اسپون بھر کے نمک ڈال دیں گے. 1/2 ٹی اسپون لال مرچ پاؤڈر ڈال دیں گے. 1/2 ٹی اسپون گرم مسالہ پاؤڈر ڈال دیں گے. اب ان ساری چیزوں کو ایک ساتھ اچھے سے ہاتھوں سے مکس کر کے کمبائن کر لیں گے. جب آپ کچے قیمے کے کباب بنائیں تو جب آپ اس کے لیے قیمہ منگائیں تو ایک چیز ہمیشہ دھیان میں رکھیں کہ جو بھی آپ نے قیمہ منگایا ہے، جس بھی چیز کا آپ لے رہے ہیں، مٹن، بیف، چکن، جو بھی، تو اس میں آپ 20% فیٹ ضرور ایڈ کرائیں. چکن میں تو اتنا فیٹ نہیں ہوگا، لیکن ہاں یہ مٹن یا بیف کا آپ لے رہے ہیں تو اس میں 20% فیٹ ضرور ایڈ کرائیں، کیونکہ اس سے جو کباب جب آپ کے بن کے تیار ہوں گے تو اندر سے کافی موائسٹ ہوں گے. اور اگر آپ ڈرائی بالکل قیمہ لیتے ہیں، فیٹ لیس قیمہ لیتے ہیں، تو پھر اس میں آپ کو بٹر یا پھر گھی یا کچھ بھی، مطلب آپ کو آئل ایڈ کرنا پڑے گا اسے موائسٹ بنانے کے لیے اندر سے. اور جو میٹ کا خود کا فیٹ ہوتا ہے تو اس سے ٹیسٹ بھی کافی بڑھ جاتا ہے. الگ سے فیٹ ڈالنے پہ اتنے اچھے کباب نہیں بنتے ہیں، تو اس لیے یاد رکھیں کہ قیمہ جب بھی لیں تو 20% فیٹ اس میں ضرور ایڈ کرا لیں. تو چلیے اب ان چیزوں کو ساری کمبائن کر لیتے ہیں. دیکھیے سارے مسالے ہمارے اچھے سے کمبائن ہو گئے ہیں، تو اب اسے ہم کم از کم آدھا گھنٹے کے لیے میرینیشن کے لیے رکھیں گے. اور زیادہ سے زیادہ آپ 1.5-2 گھنٹہ رکھیں تو زیادہ بہتر ہوگا، لیکن آدھے گھنٹے میں بھی آپ اسے کر سکتے ہیں فرائی. دیکھیے اسے میرینیٹ ہوتے ہوئے تقریباً 1/2 گھنٹہ ہو چکا ہے، تو اب چلیے ہم اسے فلیٹ ٹکیے بنا لیتے ہیں کباب کی، کباب کا شیپ دے دیتے ہیں اسے، پھر ہم اسے فرائی کر کے دکھاتے ہیں آپ کو. دیکھیے ہم نے اسے کباب کا شیپ دے دیا ہے، تو اب ہم اسے فرائی کر کے دکھاتے ہیں آپ کو. جب آپ اسے فلیٹ راؤنڈ شیپ دیں کباب کا، تو دھیان رکھیں بہت زیادہ بڑا سائز مت رکھیں اور بہت زیادہ چھوٹا مت رکھیں. بہت زیادہ بڑا رکھیں گے تو وہ جب آپ اسے آئل میں ڈالیں گے تو وہ جب ہلکا سا اس میں فیٹ ایڈ ہوتا ہے تو وہ شرنک ہو کے بہت بیچ سے موٹا موٹا سا ہو جاتا ہے، تو بیچ سے کچا بھی رہ جاتا ہے اکثر، تو اس لیے میڈیم سائز ہی رکھیں کباب کا. پین میں ہم نے تیل ڈال دیا ہے. یہ وہی سیم تیل ہے جس میں نے پیاز گولڈن براؤن کری ہوئی تھی، تو اسے میں گرم کر رہی ہوں ہائی فلیم پہ. جب یہ میڈیم ہاٹ ہو جائے تو اس کی فلیم کو میڈیم ٹو لو کر دیں اور اس کے بعد اس میں کباب ڈال دیں. تیل ہمارا میڈیم ہاٹ ہو چکا ہے، تو اب ہم فلیم کو میڈیم ٹو لو کر کے اس میں کباب ڈال دیتے ہیں. میں نے یہاں پر قیمہ بالکل باریک لیا ہوا تھا، تو اس لیے میں نے اس میں میٹ ٹینڈرائزر کوئی بھی یوز نہیں کیا ہے. تو اگر آپ نے کوئی بھی، مطلب تھوڑا سا بھی آپ کا قیمہ موٹا آپ کو لگتا ہے، تو آپ اس میں رو پپایا پیسٹ 1.5 ٹی اسپون ضرور ڈالیں. اور اگر آپ کے پاس رو پپایا پیسٹ اویلیبل نہیں ہے، وائٹ ونیگر ہے، تو 2 ٹی اسپون وائٹ ونیگر ضرور ڈال دیں. اس سے وہ میٹ ٹینڈرائزر کی طرح کام کرتا ہے، اس سے جو آپ کا میٹ ہے وہ ٹینڈر ہو جائے گا. مجھے ضرورت نہیں تھی اس کی، کیونکہ میرا قیمہ جو تھا وہ کافی باریک تھا، تو اس لیے میں نے اسے یوز نہیں کیا ہے. ایک سائڈ سے کباب ہمارے اچھے سے فرائی ہو گئے ہیں، تو ہم اس کے سائڈس کو ٹرن کر لیتے ہیں. اگر آپ کو تھوڑا سا اسے ہینڈل کرنے میں پرابلم ہو رہی ہے، اگر کباب کی آپ سے وہ ٹکیاں نہیں بن رہی ہیں صحیح سے، آپ سے ٹوٹ رہے ہیں تلے میں، تو آپ اس میں بیسن کو اور ایڈ مت کریے، اس سے کباب ہارڈ ہو جائیں گے آپ کے اندر سے، موائسٹ نہیں رہ جائیں گے. آپ اس کے بجائے اس میں ایک انڈا توڑ کر کے ڈال دیں اور اچھے سے مکس کر دیں، تو اس سے کباب آپ کے ایزیلی ہینڈل ہو جائیں گے اور اچھے سے فرائی ہو جائیں گے بنا ٹوٹے.
कबाब हमारे दूसरी साइड से भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो चलिए अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। कबाब हमारे बन करके बिल्कुल तैयार हैं, बहुत ही मॉइस्ट और बहुत ही सॉफ्ट होते हैं अंदर से और ऊपर से भी काफ़ी अच्छा सा बाइट होता है इसका, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और इसे चटनी के साथ, सॉस के साथ, जैसे भी आपको पसंद हो सर्व करें। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ऑसम टेस्ट होता है इसका, आपको यकीनन ज़रूर पसंद आएगा। आप मेरे स्टेप टू स्टेप रेसिपी को फॉलो करके अगर बनाएंगे तो आपको इसका बहुत ही ऑसम रिज़ल्ट मिलेगा। ये देखिए मैं आपको इसे तोड़ कर दिखा देती हूँ, देखिए अंदर से कितना ज़्यादा मॉइस्ट और कितना सॉफ्ट है, बहुत ही अच्छा बन करके तैयार हुआ है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है, मेरी रेसिपी अच्छी लगी है, तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे वन टाइम सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर दें ताकि मेरी सारी वीडियो अपडेट्स आप तक पहुँच सकें। अल्लाह आपको ढेरों खुशियाँ दे। अल्लाह हाफिज़।